السلام علیکم، میں اس وقت گوادر میں موجود ہوں اور جو چیز میں آپ کو دکھانا چاہ رہا ہوں، یہ آپ دیکھ رہے ہیں استری ہے اور سلنڈر پہ چل رہی ہے۔ ٹماٹر کے پیسے بتائیں گے کیا کلو ہے؟ 100 روپے۔ اور آلو؟ 100 روپے۔ اور پیاز؟ 100 روپے۔ تو یہ کہاں سے آتا ہے آلو پیاز ٹماٹر؟ سندھ سے آ جاتے ہیں اور بلوچستان میں خود بنتا ہے پیاز۔ پیاز بلوچستان کا اپنا ہے اور باقی ٹماٹر آلو سندھ سے آتا ہے؟ چلیں ٹھیک ٹھیک۔ کیا کلو ہے برف بھائی جان؟ 30 روپیہ۔ ہاں 30 روپیہ۔ 30 روپے کلو ہے، ٹھیک ہے، بھر دینا ماما، تھوڑا پتلا کرنا ہو تو پتلا کر دینا۔ اچھا جی، السلام علیکم، میں اس وقت گوادر میں موجود ہوں اور جو چیز میں آپ کو دکھانا چاہ رہا ہوں، یہ آپ دیکھ رہے ہیں استری ہے اور سلنڈر پہ چل رہی ہے۔ اب یہ لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے یہ حالت آ گئی ہے، وہ ایئر کولر ہے وہ سولر پہ چل رہا ہے۔ اور ابھی کتنے گھنٹے کا لائٹ گیا ماما؟ لائٹ کب آئے گا؟ ابھی ابھی گیا کب تھا؟ لوڈ شیڈنگ کتنا ہے ویسے 24 گھنٹے میں؟ کبھی بس آئے گا، اپنی مرضی جائے گا۔ ٹھیک ہو گیا، یہ اس وقت گوادر کی صورت حال ہے۔ اور یہ دیکھیں کہ بجائے 2024 میں نت نئی سہولیات سے جو ہے وہ عوام کو میسر دینی تھی، لیکن بدقسمتی سے ہم اور پسماندہ ہوتے جا رہے ہیں۔ اور ساتھ ہی میں ایران ہے اور وہاں پر بجلی آپ کو پتہ ہے اتنی سستی ہے، فیول سستا ہے، سب کچھ ہے، لیکن بس دکھ ہوتا ہے یہاں پر آ کر ان کی غربت دیکھ کر۔ اور یہ جو حالت ہے ان کی کہ لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے ان کے کاروبار، یہ چھوٹا موٹا کام ہے، یہ دکان میں آپ دیکھیں گے اس دکان سے کتنا کما لیتا ہوگا، یہ اس دکان کی حالت ہے۔ اور اس وقت جو ٹیمپریچر ہے، ٹیمپریچر اس دکان میں اتنا ہے کہ پسینے آ رہے ہیں کھڑے کھڑے، اور دکھ ہوتا ہے۔ یہ پاکستان ہے، پاکستان کا حصہ ہے، اور اس وقت ہمیں ان کے لیے جو قربانیاں دینی ہیں یا کچھ بھی کرنا ہے، وہ وقت دن بہ دن گزرتا جا رہا ہے۔ آنے والی نسلیں ہم سے نہیں، حکمرانوں سے تو سوال ضرور پوچھیں گی کہ ہمیں کس اندھیرے میں رکھا گیا ہے۔ باخدا ایران تک 190 کلومیٹر ہے یہاں سے ایران، آپ ایران کا بارڈر کراس کریں، آپ کو بجلی کا پتہ نہیں چلے گا کہ بل بھی آتا ہے کہ نہیں۔ اور باقاعدہ کوئی وولٹیج کی ڈاکومنٹس نہیں ہے، کوئی اس میں ٹرانسمیشن لائن میں کسی قسم کا کوئی بریک نہیں ہے، لوڈ شیڈنگ کا نام ہی نہیں ہے۔ مطلب وہاں پر لوڈ شیڈنگ کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، کہ جیسے ہم لوگ لوڈ شیڈنگ کو برابر میں کنفرم کرتے ہیں کہ تمہاری بھی گئی ہے، باہر جا کے پوچھتے ہیں تمہاری بھی گئی ہے، وہاں پر لوڈ شیڈنگ ہوتی ہی نہیں ہے۔ تو یہ صورتحال ہے گوادر کی۔ ابھی استری کو میں دیکھتا ہوں، یہ گرم ہے ابھی، اللہ تعالیٰ ان پہ اپنا رحم و کرم فرمائے، اللہ تعالیٰ ہماری آنے والے نسلوں کو بھی ایسے تجربات سے بچائے جن تجربات سے ہم گزر رہے ہیں۔ فیصل کشمیری گوادر سے۔